यहाँ मैं चार्ट के ऊपर भी बात की है, इमरान ने जिस टाइम ऐलान किया उस पर भी बात की है, और क्या होगा उस पर भी मैंने डिटेल के साथ बात की है। वीडियो पूरी देखिए क्योंकि उसमें मैंने बहुत सी बातें की हैं, कुछ माजी को भी और कुछ फ्यूचर में जो प्लानिटरी कंडीशन चेंज होने वाली है और जनरल रजीम चेंज होने वाला क्या बनेगा। वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा, फिर ही आपको समझ आएगी कि क्योंकि मेरे अक्सर जो बातें हैं मैं कुछ दबे लफ्ज़ों में भी कहता हूँ, उसके लिए आपको वीडियो को बार बार भी सुनना पड़े तो ज़रूर सुनिएगा, फिर ही जाके आपको चीज़ें समझ में आएगी। लेकिन मैंने एस्ट्रोलॉजी बड़ी कम की है इसमें। क्या इमरान ने जो अब कॉल दी है, जमनाए लगन है, क्या कहता है वो लगन, क्या ये लॉन्ग मार्च कामयाब होगा? क्या अरशद शरीफ की शहादत जो मैं रजीम चेंज कहता था उसका पहला कतरा, उसका जरिया बन गई है? क्या इस निज़ाम को चोट लग चुकी है? ये है वो निज़ाम और प्लानिटरी कंडीशंस जो बड़े लेवल पे चेंज होने जा रही है, और ये लॉन्ग मार्च जो जमनाए असेंडेंट में इमरान ने कहा है, असल ताकतवर लोगों को, असल हुकूमत करने वालों को क्या असर होगा? हकीकी आज़ादी लेना बड़ा मुश्किल होता है। क्या अब कौम तैयार है उस हकीकी आज़ादी के लिए? क्या अरशद शरीफ जो शहीद हुआ है, जो जेन्युइन शहीद हुआ है, जद्दोजहद करते हुए हैं, जहाद करते हुए हैं निज़ाम के ख़िलाफ़, क्या ये खून भी हराया जाएगा या सैटर्न का स्कॉर्पियो में आके खोल देगा पिछले भी तमाम राज? सैटर्न की मूवमेंट बहुत बड़ी मूवमेंट। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम। आज हम दो टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। एक तो वो टॉपिक जो इमरान खान साहब ने 25 अक्टूबर को में 8 साढ़े 8 बजे 8:15 या 8:30 बजे करीब वो खिताब किया था कि वो लॉन्ग मार्च करेंगे। उस लॉन्ग मार्च की बात करेंगे क्योंकि बुर्ज जोजा के टाइम के ऊपर उन्होंने ये ऐलान किया था। प्लानिटरी कंडीशंस मैं आपके साथ डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि आपका कोई इंटरेस्ट नहीं होता, तो इसलिए प्लानिटरी कंडीशन जहां मुझे ज़रूरत पड़ी मैं ज़रूर करूंगा क्योंकि बुर्ज जोजा का टाइम था। और दूसरा सैटर्न के ऊपर बात करूंगा और शहीद अरशद शरीफ के ऊपर बात करूंगा, उनके मर्डर्स के ऊपर बात करूंगा और बात करूंगा रजीम। अगर आपको याद हो तो मैं कहता था अक्सर कि ये हम जिसे मार्च अप्रैल में जो हुआ था रजीम चेंज जिसे हम कहते हैं, रजीम चेंज ये नहीं, असल में रजीम चेंज का मैंने कहा वक्त शुरू हो गया और शहीद अरशद शरीफ वो बुनियाद बन गया उस असल रजीम चेंज की जो आगे होने जा रहा है। जो मैंने आपको कहा था कि उसके लिए बहुत टाइम दरकार होता है और बहुत सी कुर्बानियां भी देनी पड़ती हैं क्योंकि निज़ाम चैलेंज किया जा रहा है, उस निज़ाम को चैलेंज किया जा रहा है। और जब निज़ामों को चैलेंज किया जाता है ना तो दुनिया में बहुत बड़ी तकलीफें आती हैं। जमनाए लगन था और लगन में जो मार्स ताले में बैठा था जिसका ताल्लुक ही लड़ाई झगड़ा वारदात कत्ल चोरी डकैती एक्शन पुलिस फौज का ताल्लुक मार्स से है। और मार्स जमनाए में बैठा जिसका ताल्लुक कम्युनिकेशंस के साथ होता है। और अगर ग्रेन अगर आपको याद हो तो ग्रेन लिब्रा में लगा हुआ था। जमनाए लिब्रा एक्वेरियस को काम त्रिकोण कहा जाता है, यानी कम्युनिकेशंस का घर, बाजार का घर, ट्रेडिंग का घर। उस टाइम के ऊपर ये सब कुछ हुआ है। और एस्ट्रोलॉजी के लिहाज से जमनाए लगन में मार्स बैठा हुआ जो कि छठे घर का मालिक है और 11वें घर का मालिक है। और लगन का मालिक अपने इस 4th हाउस में एग्जॉल्टेड बैठा हुआ है, केंद्र के अंदर बैठा हुआ। केंद्र में दो बड़े प्लेनेट जुपिटर और मरकरी बैठे हैं, बाकी सारे 5th में बैठे हुए हैं, सन मून केतु और वीनस बैठे हुए हैं। तो ये टाइम पे जहां खान साहब ने ऐलान किया, और ये वो टाइम है ड्यूल ज़ोडिक साइन। ड्यूल ज़ोडिक साइन में
آپ کو چیزیں ذرا دوبارہ کرنی پڑتی، ایک دفعہ پھر دوبارہ کرنی پڑتی ہیں، لیکن یہ مارس ایکشن بیٹھا اور مارس ہی یہ ایکشن کرواتا ہے۔ لانگ مارچ کا ٹائم تو جس ٹائم اعلان کیا وہ تو بھرپور، کیونکہ مگشر نچھتر جو ہے اس کی اگر آپ خوبی دیکھیں تو اس کی خوبی ہرن سے ریلیٹڈ کیا جاتا ہے، اور ہرن کی بھی خوبی ہوتی ہے کہ وہ آزادی پسند ہوتا ہے، تو نچھتر پوری انڈیکیشنز یہ بتا رہا ہے۔ پھر چترا نچھتر وہ بھی کچھ اسی طرح کی انڈیکیشنز خوبصورتی اور چیزوں کو کرتا ہے۔ پاکستان میں جو اپریل اور مارچ میں ہوا تھا نا، اس طرح کے تو پچھلے 75 سال سے ہماری کہانی بھری پڑی ہے، لیکن یہ جو مارچ اپریل میں ہوا تھا یہ گلے کیوں پڑ گیا؟ آپ کو لاکھ اختلاف صحیح عمران سے جو کچھ ہو، لیکن مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب یہ پہلی دفعہ حکومت میں آئے تو میں نے کہا تھا یہ وہ شخص ہے جو اس نظام سے ٹکرا جائے گا۔ حکومت معنی نہیں رکھتی کوئی، جو بیٹھے ہوئے ہیں حکومت، ان کا بلے کچھ نہیں، کیسی کیسی باتیں سننے کو مل رہی ہے جی ڈگی کے وزیر اعظم، اور ڈگی میں اگر جاتے تھے تو کس سے ملنے جاتے تھے وہ سب پتہ سب کو کوئی نہیں۔ تو اب اس نظام کو چیلنج ہو چکا ہے، اب رجیم چینج اس طرف، اور یہ جو قتل ہے ارشد شریف کا یہ اس کی ایک قطرہ بن گیا ہے، اور یہ چیزیں میں نے کہا تھا کہ بہت دور تک جائیں گی، اور میں نے کہا تھا کہ بھول جائیں 2022 میں الیکشن ہی ہوں گے، اس کی وجہ میں نے بتائی تھی کہ سیلاب آئیں گے اور بہت بری حالات ہوں گے، بہت برے حالات ہوں گے، تو اس میں پاسبلٹی نہیں ہے کہ آپ الیکشن پوری ملک میں کھا سکیں، لیکن یہ نظام جس کو، کیونکہ تکلیف جب بھی ہوتی ہے نا وہ نظام کو ہوتی ہے، اور میرے قرآن میں اگر ہم دیکھیں چیزوں کو، جتنے بھی رسول تھے ہمارے وہ سب انقلابی ہوتے تھے، کیونکہ وہ چیلنج کرتے تھے نظام کو۔ اور سیٹرن کی موو، کیونکہ سیٹرن کے اوپر میں ویڈیو اکثر بنا رہا ہوں، اور آج بھی میرا سیٹرن کے اوپر یہ کہ سیٹرن برج اکویریس میں آ رہا ہے، جو کام ترکون 3 ہے نا، جمنائے، لبرا اور اکویریس، اور کمیونیکیشن کا بڑا گھر ہے، یہ بڑا لیول پہ کمیونیکیشنز ہوتا ہے یہاں پہ، اور آپ دیکھیں کہ سیٹرن کا ادھر آنا کمیونیکیشن سیکٹر میں، خاص طور پہ کمیونیکیشن سیکٹر میں دنیا میں ایک نیا جدید جو ہے ایک جدت آ جائے گی، اور ایسی ایسی چیزیں دیکھنے کو ملے گی جو اس سے پہلے کبھی پاسبل نہیں تھا، اور ایسی ایسی کمیونیکیشنز میں ترقی ہوگی جو آپ کے لیے آج سے 10 سال پہلے پاسبل ہی نہیں تھا، کیونکہ اتنی بڑی تبدیلی کمیونیکیشن لیولز کے اوپر، اور کمیونیکیشن اس کو میسنجر ہی کہتے ہیں، رسول ہی کہتے ہیں کمیونیکیشنز کو، بہت بڑے لیولز پر تبدیلی آئے گی، کیونکہ برج اکویریس میں سیٹرن کا آنا تو 2 گھر بڑے امپورٹنٹ ہو جائیں گے، ایک تو برج اکویریس جہاں پہ یہ آئے گا، اور جہاں سے یہ 10ویں نظر سے دیکھے گا اسکارپیو کو۔ اسکارپیو ہڈن گھر کہلاتا ہے، ہڈن گھر، اور 2.5 سال، کیونکہ زحل سب سے زیادہ ایونٹ دیتے ہیں، ایک آپ کے برتھ چارٹ میں ہوتا ہے سیٹرن، جو پلانیٹری آپ کی برتھ کنڈیشنز ہوتی ہے اس سیٹرن کی نیچر تھوڑی ڈیفرنٹ ہوتی ہے، جو ٹرانزٹ میں سیٹرن چل رہا ہوتا ہے اس کی نیچر تھوڑی ڈیفرنٹ ہوتی ہے، کیونکہ اس نے کرنا وہی کچھ ہوتا ہے جو آپ کی کنڈلی میں پرومس ہوتے ہیں، تو ٹرانزٹ پھر وہ کام، ٹرانزٹ میں وہ چیزیں اس طرح ہوتی ہیں، ٹرانزٹ کا جو سیٹرن ہوتا ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے آپ کے جنم کے برتھ چارٹ سے۔ تو اکویریس میں جب یہ آئے گا اسکارپیو جو چھپا ہوا گھر ہے، آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں یہ ارشد شریف کی وجہ بن گئی ہے، ان 2.5 سالوں میں پاکستان میں وہ راز، وہ قتل کھل جائیں گے ان 2-2.5 سالوں میں، جو اس سے پہلے کبھی پاسبل ہی نہیں تھا، اس سے پہلے کبھی پاسبل ہی نہیں تھا کہ وہ راز ایسے دبتے تھے۔ خان لیاقت علی خان کو گولی ماری، آج تک کسی کو نہیں پتہ سکا، پاکستان میں کیا کیا ہو گیا آج تک کسی کو پتہ نہیں چلا، لیکن سیٹرن جب ادھر آئے گا اور 10ویں گھر کو دیکھے گا تو بہت کچھ ہوگا۔ اور جمعے کو آج 26 ہے، کل 28 تاریخ کو خان صاحب نے، عمران نے
लॉन्ग मार्च की बात की है, 30-31 को मार्स रेट्रोग्रेड हो जाएगा जमनाई में 12 दिन, और जमनाई में मार्स बहुत खतरनाक होता, बहुत खतरनाक, और ट्राइंग में केतु, ये बहुत खतरनाक। ये वो आग लग चुकी है जिससे आप लाख बचा लें, अब आप बच नहीं पाएंगे। अब चीजें इस तरह खुलकर बाहर आएंगी, इस तरह खुल के बाहर आएंगी। सैटर्न को एक्वेरियस, ज़ाहिर पता है जनवरी में इसने आना है, और बड़ा प्लैनेट्स है। आपको नवंबर के एंड तक, जब ये अगले घर की तरफ जाना शुरू हो जाएगा, आपको वक्त से पहले चीज़ें नज़र आना शुरू हो जाएगी। और जिस टाइम पे ईरान ने लॉन्ग मार्च का किया है, तो ये लॉन्ग मार्च ड्यूल ज़ोडिक साइन है, शायद 2 दफ़ा मूवमेंट्स करनी पड़ जाए, 2 दफ़ा करनी पड़ जाए, लेकिन कामयाब मूवमेंट्स होगी, कामयाब मूवमेंट्स होगी। और यहाँ क्योंकि लगन में, असेंडेंट में मार्स बैठा हुआ, और केंद्र में 2 पॉजिटिव प्लैनेट बैठे हुए हैं, और 5वें घर जो एग्रेशन, इंटेलिजेंस का घर होता है, आपके माइंड का घर होता है, वहां पे सन, वीनस, मून, केतु डिटैच कर देता है। अब बहुत सी चीजें आपको डिटैच होती हुई नजर आएंगी, जो चीजें, क्योंकि अब हालात कंट्रोल से बाहर हो गए हैं, और मार्स का रेट्रोग्रेड, मार्च तक रहना है अपने इधर, तो चीजें, पाकिस्तान का दूसरा घर बनता है, और पाकिस्तान के दूसरे घर में, दूसरा घर फेस का होता है। हमारे यहाँ बदकिस्मती ये रही है 75 सालों में, जो फेस हमारे पॉलिटिशियंस, हमारे इस्टेब्लिशमेंट, हमारे यहाँ पे निज़ाम के जो चेहरे हमें फ्रंट में दिखते थे, पीछे बहुत भयानक चेहरे थे। वो जो मुकुट जो फेस पे फेस लगाया हुआ था ना, उसका उतरने का टाइम आ गया। और मार्स, वहीं पे पाकिस्तान का राहु बैठा हुआ है, तो ऐसी चीजें खुलकर बाहर आएंगी। और एक्वेरियस में 2 साल में पाकिस्तान में आप जेन्युइनली रजीम चेंज होता हुआ अपनी आंखों से देखेंगे, इस निजाम को टूटते हुए अपनी आंखों से देखेंगे। आप लाख कोशिश कर लें, अब नहीं चीजें होंगी। मैंने आपको कहा था ना कि रजीम चेंज नहीं हुआ था, रजीम चेंज अब होगा, लेकिन बड़ा तकलीफ दे होगा, ये मैं आपको बता दूं, बहुत तकलीफ दे होगा। क्योंकि जब मार्स वापस टॉरस में आएगा, तो पाकिस्तान के राहु के साथ, और ट्रांजिट में सैटर्न के साथ। सैटर्न डिसिप्लिन का कारक है, सैटर्न बड़ा, और एक्वेरियस बहुत बड़े नेटवर्क खुलकर बाहर आएंगे। बहुत ऐसी चीजें दुनिया में बाहर आएंगी लोगों के खिलाफ कि आप सोच भी नहीं सकते, क्योंकि ये तीनों घर, जमनाई, लिब्रा और एक्वेरियस, वेस्ट कहलाती हैं ये चीजें। लिब्रा भी वेस्ट है, और ग्रेन भी लिब्रा में लगता है। वेस्ट के आपके हालात आपके सामने, जो कुछ होना होगा ये 2-3 महीनों में, क्योंकि ग्रेन भी एरियस में लगना है, चांद ग्रेन। तो यहाँ पाकिस्तान का बुर्ज हमली है, और यहाँ चीज़ें जिस टाइम पर खान साहब ने किया, ये चीज़ें बहुत ड्यूल ज़ोडिक साइन है। बस ये ध्यान रखना कि शायद डबल करने पड़े, लेकिन ये चीज़ें बहुत तेज़ी की तरफ बढ़ती चली जाएंगी, इसे रोक नहीं सकते आप, क्योंकि वक्त बड़ा ही जालिम है। और सैटर्न ने खुद काल एक वक्त है, और ये वाहिद वो प्लेनेट है जो 2.5 साल एक घर में रहता है, और आपकी जिंदगी में कई इवेंट्स लेकर आने वाला होता है। 11वें घर पाकिस्तान का एक्वेरियस बनता है, वहां से तीसरी नजर से देखेगा लगन को, तो यहां पर जो ताकत है हमारे यहाँ, जो असल में नहीं होनी चाहिए थी ताकत, वो ताकत का शराजा बिखरेगा, क्योंकि ये चीजें अब रुकेंगी नहीं। और जब सैटर्न एक्वेरियस में आएगा, सीधा स्कॉर्पियो को देखेगा, तो स्कॉर्पियो ऐसे राज, और पाकिस्तान का आप चार्ट देखें तो पाकिस्तान के चार्ट में चर दिशा स्कॉर्पियो की है। 2017 से जो चीजें खुल के सामने हमारे आई हैं, इससे पहले कभी आपने सोचा था कि आएंगी कभी? स्कॉर्पियो में, अब ये पाकिस्तान का चार्ट आप देखें,
یہ پاکستان کا چارٹ ہے. اسکارپیو لگن ہے. اسکارپیو جسے میں بتا رہا ہوں, جہاں سیٹرن نے اب آ کے 10ویں نظر سے دیکھنا ہے. یہاں پر اسکارپیو ہڈن چیزیں ایسی راز باہر آئیں گے. اور یہ دشا ٹوٹل جو پاکستان کی اسکارپیو کی دشا ہے یہ 2024 تک ہے. 2024 تک یہ دشا ہے. اور سیٹرن نے 23 میں ہے, 17 جنوری کو آ جانا ہے. یعنی 2 سال ایسی پاکستان میں حقیقی جنوری تبدیلی آپ دیکھ چکیں گے. بہت مشکل ہو جائے گا چیزوں کو. اور ہمارے یہاں پہ سیاست بڑی ظالم چیز ہے. مریم نواز کی ٹویٹ آپ کے سامنے ہے. کوئی لیڈر ایسا کرتا ہے؟ میں نے آپ کو کہا تھا کہ پاکستان میں یہ نظام جس طرح ہے یہ اس نظام کے تھرو ادھر آتے ہیں, ورنہ یہ تو کبھی پاسبل ہی نہیں ہے کبھی سیاست میں بھی کھڑے ہو جائیں. کبھی جو پلانیٹری کنڈیشن اور جو سیاروں کی کنڈیشن ہے اس وقت, اور پاکستان میں یہ جو نظام بنا ہوا تھا اس کی وجہ سے ہی آتا, ورنہ انہیں تو محل کوئی کونسل تک بھی نہ بنائے. مسلم لیگ نون کے لیے آگے مشکل ہی نہیں, پیپل پارٹی کے لیے آگے مشکل ہی نہیں, ہماری سیاسی جماعتوں کے لیے بھی آگے ماروثی سیاست کے لیے. میں نے کہا تھا دنیا میں جتنے بھی تاناشاہ ہیں اور ماروثی سیاست ہے, اس کی زندہ مثال ہمارے پڑوسی ملک میں ہے, انڈیا میں کانگریس, راہل گاندھی. وہیں پہ ماروثی سیاست ہے نا, تباہ ہوگی وہاں پر, برباد ہوگی وہاں پر. پاکستان بھی اسی کا حصہ ہے, بنگلہ دیش بھی, سری لنکا بھی. یہاں پہ بھی ماروثی سیاست اپنی موت آپ مر رہی ہے. اور لفظوں سے, میں نے کہا نا دوسرا گھر لفظوں کا ہوتا ہے, تیسرا گھر کیسے بولتے ہیں. مریم کی ٹویٹ نے بتا دیا نا, تیسرا گھر بتا دیا. اور سیاست اور لیڈر ہمارے ہاں تو صرف وہ ایک کٹ نظام کی وجہ سے یہ لوگ اوپر آ گئے, ورنہ دنیا کے کسی کونے میں جہاں ایسا نظام ہے ویسے ہی ہوگا. لیکن دنیا میں ایک بڑے لیول کا, مارس لیول کا جو ہے, بہت بڑے لیول کا, دنیا میں ایک بڑے لیول کی پر تبدیلی دیکھنے کو ملے گی. آپ یہ دیکھیں گے مارس جب تک واپس جمنائے میں نہیں آ جائے گا مارچ اور اپریل میں, تو چیزیں وقت سے پہلے بدل چکی ہوں گی, کافی حد تک بدل چکی ہوں گی, اور جو مار دھاڑ ہونا وہ ہو چکا ہوگا. اور پاکستان میں بھی اب ایک آزادی بڑی قیمتی چیز ہوتی, بہت قیمتی چیز ہے. انڈیا پاکستان بغیر کسی جنگ کے آزاد ہوئے تھے. وہ تو جب ہم شفٹ ہو رہے تھے جیسے ادھر سے مائگریٹ میں, ہم کافی لوگ برباد ہوئے اور قتل ہوئے رستے میں, شفٹنگ کے دوران. انڈیا میں بھی پاکستان میں بھی شفٹنگ کے دوران, آزادی کے لیے نہیں. آزادی کی جنگ تو اب لڑی جا رہی ہے 75 سال کے بعد. اور اب جو پلانیٹری کنڈیشن بن چکی ہے, اور جو اپریل میں مارس سیٹرن نے یا جوپیٹر نے راہو کی تو نے کر دی ہے, اب یہ آزادی ملے گی ضرور, کیونکہ 2026 تک ہی ٹائم ہے. اگر یہاں تک ہم نے اپنے آپ کو سدھار لیا اور سیدھا کر لیا, ورنہ پھر کچھ بھی نہیں ہوگا. لیکن سوچتا تھا 2016 سے 17 کیا ہوگا, کس طرح ہوگا, کیونکہ دنیا میں 2026 سے پہلے دنیا کافی حد تک آپ کو بدل چکی ہوگی. جو آج اپنے آپ کو سپر پاور کہہ رہے ہیں شاید اس وقت نہ ہو, اور دنیا میں کئی نقشے پہ ملک ہی نہ ہو, اور کئی جو اپنے آپ کو طاقتور سمجھتے تھے وہی نہ ہو. اور یہ نظام اب حقیقی آزادی کے لیے جنگ لڑنی پڑتی ہے. آزادی کے لیے وہ تو ہمیں اللہ تعالیٰ قائد اعظم اور اس وقت کے جو ساتھی تھے بغیر جنگ کیے, لیکن اب جنگ بھی لڑنی پڑی اور اپنوں سے لڑنی پڑے گی. کیونکہ نظام کے خلاف جب بھی آواز کھڑی ہوتی ہے تو تباہی آتی ہے اور تبھی تبدیلی آتی ہے. سیٹرن کا ایکویریس میں آنا اور مارس کا جمنائے میں آنا, اور ریٹروگریڈ آپ اٹھا کے دیکھ لیں, جمنائے سے مارس جب بھی ہے تو دنیا میں کس قسم کی تباہی پھری ہے. اس لیے میں آپ سے زیادہ پلانیٹری کنڈیشنز کی بات بھی نہیں کرتا, اور نہ ہی میں نے آپ سے زیادہ کوشش کی ہے کہ میں پلانیٹری کنڈیشن پہ بات کروں. لیکن بہت تباہی آنے والی ہے. سیٹرن ان 2-2.5 سالوں میں وہ راز کھول دے گا پاکستان میں جو 75 سالوں میں نہیں کھلے, سب کھل کے باہر آ جائیں گے. مجھے دیں اجازت,
جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل کے بٹن کو ضرور دبائیے گا. اللہ حافظ.